बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शाहिद सकलैन और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। आज 7 अप्रैल है, जुम्मतुल मुबारक का दिन है। कत्ल की कहानियां तो आपने बहुत सुनी होंगी, लेकिन आज आपको बड़ी हैरान कुन कहानी सुनाऊंगा कत्ल की। और उसमें कत्ल होने वाला कोई और नहीं, एक सहाफ़ी था। यानी लोगों तक खबरें पहुंचाने वाला शख्स खुद खबर बन गया, और उसको किसी और ने नहीं बल्कि एक औरत ने बड़े फिल्मी अंदाज में जो है भरे बाजार में दिन दिहाड़े कत्ल किया, और कत्ल भी गोलियां मार कर किया। पहले 2 गोलियां मारी और फिर उसके बाद वहां पे मौजूद रही। मौजूद होने के बाद जब सहाफ़ी ने उठने की कोशिश की तो फिर जाकर ऊपर खड़े होकर तीसरी गोली मारी, और उसके बाद वहाँ से सीसीटीवी फुटेज में बाकायदा तौर पर आराम से चलती हुई नज़र आई, और सामने मौजूद दुकान जो कि सहाफ़ी की थी उसमें चली गई अंदर। और उसके बाद ये सारा मामला जो है सोशल मीडिया पे वायरल हुआ, वीडियोज़ आए, वीडियो मेरे पास मौजूद है, बहुत ही दर्दनाक वीडियो, बहुत ही अफसोसनाक और बहुत ही हैरान कुन वीडियो, कि किस तरह इतनी दीदा दिलेरी से एक औरत ने इतनी बड़ी काम किया, और वो भी बड़ा हैरान कुन काम किया और हैरान कर देने वाला किया। लेकिन इसके पीछे एक पूरी कहानी है, इसके पीछे एक पूरी स्टोरी है, जो कि उस जिसने इस औरत को जो है ये सब कुछ करने पे मजबूर किया। और ये कुछ और नहीं, 1.5 साल कबल पेश आने वाला एक वाकया था, जिसकी वजह से इस औरत ने ये कुछ किया, जो पुलिस को उसने बयान दिया है। ये मैं वन साइडेड इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि अभी मेरी जो सहाफ़ी दोस्त हैं वहाँ पे, शाहिद भाई हैं हमारे, उनसे मेरी बात हुई है। उन्होंने भी मुझे कुछ तफसील बताई है, कुछ ऑफ द रिकॉर्ड है, कुछ ऑन द रिकॉर्ड है। बट ये है कि अब तक की जो पुलिस की इन्वेस्टिगेशन है, जो कुछ पुलिस ने इससे जो है औरत से पूछा और उसने बताया है, वो आपके सामने रखूंगा। औरत ने कुछ अरसा पहले डीपीओ साहब को भी एक दरख्वास्त दी थी इस सहाफ़ी के हवाले से। वो क्या कुछ थी, आज की इस वीडियो में ये आपके सामने रखूंगा। और इस सहाफ़ी के छोटे भाई की मुद्दत में एक एफआईआर भी जो है वो करवा दी गई है। वो किन के खिलाफ है, आज की ये वीडियो इन सारी चीज़ों का इहाता करेगी। बहुत ही हैरान कुन जो है बात आपके सामने रखने जा रहा हूँ। अच्छा जी, होता क्या है, ये एक सहाफ़ी हैं जी, जिनका ताल्लुक जो है, वैसे ये चिन्योट में रिहाइश पजीर थे, और सकनाहार रिहायशी रजोआ चौक तहसील व ज़िला चिन्योट, और जो है सॉरी राजा नवाज माही ये सहाफ़ी है। वल शेर मोहम्मद कौम राजा सकना मौजा कोट मोहम्मद यार खान तहसील व ज़िला चिन्योट, नुमाइंदा न्योनीज़ का, ये प्राइवेट चैनल है न्योनीज़, उसका नुमाइंदा था। बहरहाल जी, ये होता ये है कि एक सीसीटीवी फुटेज एक वीडियो आती है, मोबाइल से बनी वीडियो, सीसीटीवी वीडियो नहीं है। उसमें जो है इस खातून को बाकायदा तौर पे खड़े होकर जो है वो गोलियाँ चलाते हुए दिखाया जाता है, और फिर उसके बाद ये खातून एक दुकान में चली जाती है। अब ये जो सहाफ़ी है इसका मर्डर हो जाता है। अब जब बाद में पुलिस इन्वेस्टिगेशन करती है तो पता चलता है कि इस सहाफ़ी ने कुछ अर्सा पहले भी 1-2-3 माह कबल जो है एक दरख्वास्त दी थी पुलिस को, कि जी मेरी जान को ख़तरा है और मुझे किसी वक़्त भी मेरे साथ कुछ हो सकता है। तो ये इसने पहले पुलिस को बताया हुआ था। अब उसके बाद खातून जो है वो गिरफ़्तार हो जाती है, जिस खातून ने ये सब कुछ किया। अब खातून अपनी जो स्टोरी सुनाती है, वो एक दरख्वास्त भी मेरे पास पड़ी है जो डीपीओ को दी गई थी कुछ अर्सा पहले, और खातून जो स्टोरी बताती है वो आपके साथ रखता हूँ, और असल में जो स्टोरी है वो भी थोड़ी-सी जो मुझे पता चली वो आपके सामने रखूँगा। खातून ने एक दरख्वास्त दी थी बखिदमत जनाब डीपीओ साहब चिन्योट, नाज़िया बीबी दुख्तर सारंग कौम लूना सकना सिहार रिहायशी रजुआ चौक तहसील व ज़िला चिन्योट, और बनाम राजा नवाज माही यही सहाफ़ी जो कत्ल हुआ है उसके दरख्वास्त अंदराज मुकदमा बरखिलाफ इल्ज़ाम लाए। गुजारिश है कि साइला मुदरजा बाला पता की रिहायशी सुकून थी और बेवा खातून है। ये कि साइला की बेटी जिसकी उम्र तकरीबन 2.5 साल थी, जिसको 2 फरवरी 2022 को कत्ल कर दिया गया था, और जिसका मुकदमा नंबर फलां थाना सिटी चिन्योट में दर्ज है। और इसकी बाबत जो है हसूल इंसाफ के लिए साइला जो है वो इस सहाफ़ी के पास जो है वो एक मीडिया पर्सन के तौर पे गई, और जो सहाफ़ी है उसने साइला की मदद का वादा किया, और साइला से मुबलिग 2 लाख रुपए डीपीओ चिन्योट को देने के लिए वसूल किए। बाद अज़ा मुख्तलिफ औकात में पुलिस के नाम पर इस्लाम लाया ने मुझसे तकरीबन 5 लाख रुपए जो है वसूल किए, और इसी के साथ 4 तोला तलाई ज़ेवरात जिसमें कांटे वालियाँ वगैरह शामिल हैं, मुझसे पुलिस के नाम पर वसूल किए। इल्ज़ाम लगाने बाद में मुलज़मान मुकदमा बाला के साथ साज़बाज़ हो गया और मेरे पास घर कुछ कागज़ात लाया जिस पर उसने मुझसे अंगूठा लगवाया। मैंने अनपढ़ होने की वजह से अंगूठा लगा दिया। एक इल्ज़ाम लगाया ने मेरे शनाख्ती कार्ड को गलत इस्तेमाल करते हुए जाली सुलहनामा तैयार करवाया। मामला ये है कि इसकी बेटी का कत्ल हुआ था, वो कोई अलग मुकदमा है, उसकी डिटेल में इतनी ज़्यादा जाना भी नहीं चाहूँगा। तो उसमें जो है इसका केस चल रहा था। इसने इनको कहा, आप सहाफ़ी भाई को अकॉर्डिंग टू ये औरत है उस दरख्वास्त,
کہ جی آپ میرا پولیس والوں کے ساتھ جو ہے معاملہ ٹھیک کریں اور اس ملزم کو سزا دلوائیں، تو صحافی نے جو ہے اس سے پیسے لیے، بالیاں لیتا رہا، اور جب معاملہ آگے بڑھا تو وہ ایک دستخط کے کاغذ لے آیا، اور یہ عورت کہتی ہے کہ اس نے مجھ سے اس کاغذ پہ دستخط کروائے جو کہ ایک صلح نامہ تھا جو مجھے پتہ نہیں تھا، اور بعد میں مجھے پتہ چلا کہ جی میری تو اس نے صلح کروا دی ان لوگوں کے ساتھ جن کے ساتھ میرا مقدمہ چل رہا تھا، بہرحال جس میں ان کو ریلیف مل گیا۔ تو اس چیز کا وہ کہتی ہے عورت کہ میری مخاصمت تھی، ایک میری بیٹی قتل ہوئی تھی جس کی عمر تقریباً 2 ڈھائی سال تھی، پھر اس کے قتل کا میں کیس لڑ رہی تھی 1 سال سے، اور جب مجھے انصاف نہیں ملا، ریلیف نہیں ملا، اور ساتھ میں یہ ہوا کہ اس شخص نے ملزمان کے ساتھ ساز باز کر کے یہ سارا کچھ کیا، تو پھر میرے دل میں خیال آیا کہ جی کیوں نہ میں اس کا خاتمہ کر دوں۔ اب عورت نے جو پولیس کو بیان دیا وہ میں آپ کے سامنے، عورت نے جو پولیس کو کہا ہے کہ جی میں گئی اس کی دکان پہ، اس صحافی نے ایک دکان کی ہوئی تھی جو یہ سمپل کریانے کی دکان ہوتی ہے، وہ کہتی ہے کہ جی میں اس کے پاس گئی، وہاں پہ میں نے اس سے پیسوں کا جو ہے کہا، مطالبہ کیا، اور اسے کہا کہ جی میرا کام تو ہو نہیں رہا، تو مجھے میرے پیسے واپس کر دو، تو اس نے آگے سے پسٹل نکال لیا، اور پھر اس نے وہ پسٹل مجھ پہ تان لیا، ہماری آپس میں ہم گتھم گتھا ہو گئے، میں نے جو ہے اس سے پسٹل چھیننے کی کوشش کی جس میں میں کامیاب ہو گئی، اور پسٹل چھینتے ہوئے جو اس سے میں پسٹل چھین رہی تھی اس دوران گولی چل گئی، اور اس کو گولی لگی، لیکن اس گتھم گتھا ہونے سے پہلے اس شخص نے مجھے بھی گولیاں ماری جو کہ میری پنڈلی میں لگی، اور اس عورت کی پنڈلی میں بھی گولیاں لگی ہوئی ہیں، لیکن جو وہاں پہ موجود لوگ ہیں، جو سی سی ٹی وی جو موبائل کی فوٹیج ہے اس سے یہ واضح نظر آ رہا ہے، یہ میں مطلب اس میں یہ ہے کہ یہ عورت ٹھیک کھڑی ہوئی نظر آ رہی ہے، اور وہاں پہ کچھ دوست یہ بھی بتاتے ہیں کہ اس عورت نے یہ قتل کرنے کے بعد خود جا کر مطلب گولیاں ماری اپنی پنڈلی میں، اور وہ اس کو اس رنگ دینے کے لیے، یہ دونوں طرف کا ورژن ہے، آئی ڈونٹ نو، اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے، لیکن میں نے انہیں یہ کہا، میں نے کہا یار یہ بہت بڑی جرت کی بات، ایک خدا نخواستہ مطلب اتنا بڑا، مطلب ایک شخص کو اتنا تو تنگ ہو گیا نا کہ اس نے جو ہے پہلے قتل کیا اور پھر اس کے بعد اپنے آپ کو گولی مارنا، یہ کوئی مجھے سیدھی سی بات ہے، لوگ کرتے ہیں، یہ نہیں ہے کہ کوئی ناممکن چیز نہیں ہے، لیکن بڑی حیران کن اور بہت بڑی بات ہے۔ بہرحال جی یہ معاملہ ہوا، اب اس جو صحافی تھے ان کے بھائی کی مدعیت میں جو ہے ایک ایف آئی آر لانچ ہوئی ہے جس میں خاتون اور جو ہے اور 2 لوگ ہیں ان کو نامزد کیا گیا، اور ساتھ ساتھ ایک اور چیز بھی ڈالی گئی، وہ یہ ہے کہ 2 نامعلوم افراد تھے، جب اس کا بھائی قتل ہو کے گرا ہے تو اس کا موبائل گرا اور وہ افراد موبائل لے گئے ہیں۔ اب اس میں مجھے جو نظر آ رہا ہے وہ موبائل فون والا معاملہ بھی جو ہے وہ خطرناک ہے، خطرناک اس لیے کہ اس کا مطلب موبائل فون میں کچھ ایسی چیزیں تھیں جو کہ اس معاملے کو جو ہے سامنے لا سکتی کہ اصل معاملہ ہے کیا، تو بوتھ آئدر سائڈز یا اس طرف سے کسی نے بھی وہ موبائل فون جو ہے وہ بھی چلا گیا، تو اس میں ڈکیٹی والا معاملہ بھی انہوں نے ڈال دیا ہے۔ اور ایک اور چیز اس لڑکے نے کہا جب یہ قتل ہوا تو میں دکان پر موجود تھا، اب یہ بھی دیکھنا پڑے گا کہ واقعی وہ شخص اس پہ موجود تھا یا نہیں تھا۔ یہ وہ ساری چیزیں اس کیس کو لے کر جو ساری ڈیٹیل میرے سامنے آئی ہے۔ بہرحال جی بڑا ہی افسوسناک واقعہ، یہ عورت جو ہے اب ڈی ایچ کیو اسپتال میں ہے، اور ہوپ فلی مجھے یہ بتایا جا رہا ہے، آج پتہ چلا ہے مجھے، جو صحافی دوستوں نے بتایا ہے کہ جی اس کو کل ڈسچارج کر دیا جائے گا، پولیس اس کو اپنی کسٹڈی میں لے لے گی، اس کے بعد اس کو تفتیش کرے گی، عدالت میں پیش کرے گی، ریمانڈ مانگے گی، مزید تفصیل جو ہے اس کی سامنے ہے کہ ایک چیز اور ہے وہ یہ ہے کہ جی اس کے جو بھائی نے ایف آئی آر کروائی ہے، وہ جو دو اور افراد اس میں شامل کروائے ہیں اس عورت کے علاوہ، وہ اور افراد کا تعلق اس صحافی کے گاؤں سے ہے، اور ان کا آپس میں بھی پرانی کوئی دشمنی تھی جس کی وجہ سے ان کا خیال ہے کہ ان لوگوں نے اس عورت کے ساتھ مل کر اور ساز باز کر کے یہ سارا قتل کی واردات کروائی ہے۔ یہ بڑی حیران کن خبر، بہت ہی افسوسناک خبر کہ ایک عورت نے جو ہے، دونوں اس کے پہلو ہیں، بہرحال ظاہری بات ہے جیسے میں پہلے کہہ چکا ہوں کہ جی اس کی بیٹی قتل ہوئی، اور کیا معاملہ تھا اس کو بھی انویسٹیگیٹ کرنا ضروری ہے، میں اس کی تفتیش کرنا بھی ضروری ہے، مجھے نہیں آئیڈیا کہ وہ کیس کیا تھا کیونکہ اس سے ایک ڈیفرنٹ اور الگ کیس ہے بالکل، اور پھر اس کے بعد یہ عورت یہ کہتی ہے کہ مجھ سے پیسے لیے گئے، اور ظاہری بات ہے صحافی تو اب اس دنیا میں رہا نہیں کہ وہ اپنا ورژن دیتا۔ بہرحال اس کو پولیس انویسٹیگیٹ کر رہی ہے، اور انشاءاللہ اس حوالے سے جو بھی مزید تفصیل ہوگی، جو چیزیں سامنے آئیں گی آپ کے ساتھ انشاءاللہ ضرور شیئر کیا کریں گے۔ بس اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں جی اللہ پاکستان کام ناصر ہو، اس کے خلاف سازشیں کرنے والوں کو نصر نابود کرے، اللہ ظالموں کو عبرت کا نشان بنائے، مظلوموں کو انصاف ملے۔ مجھے اور آپ تمام مومنین مسلمانوں کو جو ہے اپنی دعاؤں میں یاد رکھا کریں، اور اللہ تعالیٰ جو ہے وہ سب کو ہدایت دے، اللہ سب کے روزے قبول فرمائے۔ آج کل تو بڑا زبردست مہینہ چل رہا ہے، بہت ہی پیارا، بڑا زبردست روٹین بن جاتی ہے آپ کی ہماری سب کی۔ تو انشاءاللہ اگلی کسی ویڈیو میں ملاقات ہوگی جی، فیڈ بیک دیا کریں، اگر اب تک یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا کائنڈلی سبسکرائب کریں، میرے فیس بک پیج کو لائک کریں،
اور مجھے فیڈ بیک ضرور دیا کریں، بتایا کریں کس قسم کی سٹوریز پہ مزید مجھے کام کرنے کی ضرورت ہے اور کتنا بہتر کرنے کی ضرورت ہے۔ انشاءاللہ اس کے اوپر میں ضرور عمل کروں گا۔ اجازت دیں، پاکستان زندہ باد، اللہ حافظ۔